محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت شاہ مقدوم جہانیہ جہاں گشت رحمت اللہ علیہ کا شمار جلیل القدر اولیاء کرام میں ہوتا ہے. آپ کا اسم گرامی جلال الدین رحمت اللہ علیہ ہے. آپ کے والد گرامی اور دادا جان سلسلہ عالیہ سہروردیہ کے نامور بزرگ تھے. آپ 1308 میں اج شریف بہاولپور میں پیدا ہوئے. آپ کا خاندان ہندوستان کے عظیم علمی اور روحانی خاندانوں میں شمار کیا جاتا ہے. حضرت شاہ مقدوم جہانیہ جہاں گشت رحمت اللہ علیہ انتہائی سادہ طبیعت کے مالک تھے. حضرت شیخ رکن الدین رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ملتان شریف حاضر ہوئے اور آپ کے زیر سایہ علم حاصل کیا. فراغت کے بعد حرمین شریفین کا سفر کیا اور شیخ عبداللہ یافعی رحمت اللہ علیہ سمیت نامور بزرگ محدثین اور اساتذہ کرام سے علم حاصل کیا. 7 سال کے قیام کے بعد علم حدیث کے ماہر بن کر واپس تشریف لائے اور شیخ الاسلام حضرت شیخ رکن الدین کے دست اقدس پر بیعت کی. سیر و سیاحت فرماتے ہوئے مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، یمن، عدن، دمشق، لبنان، مدائن سمیت متعدد ملکوں کا سفر کیا. جہاں جاتے تبلیغ دین کے لیے رک جایا کرتے تھے. اسی وجہ سے حضرت شیخ الاسلام بہاءالدین زکریہ رحمت اللہ علیہ نے مقدوم جہانیہ جہاں گشت کا لقب عطا فرمایا. آپ کا شمار ہندوستان کے جلیل القدر اور نامور اولیاء کرام میں ہوا. علاءالدین خلجی سمیت کئی شہنشاہ آپ کے عقیدت مندوں میں شامل تھے جن کا آپ کے پاس اکثر آنا جانا بھی رہتا تھا. آپ کا مزار مبارک اج شریف ضلع بہاولپور میں ہے.